जस्ट इमेजिन दिस। कायद आज़म इस बात को वाज़ेह कर रहे हैं कि इकोनॉमी के लिए हम नहीं कर रहे कि बेहतर इकोनॉमी हमारी हो जाएगी। इस्लाम की रूह को कायम करना और हमारे लिए जिंदगी और मौत का मसला है। ये जिंदगी और मौत का मसला इस्लामिक आइडियोलॉजी है, रोटी नहीं है। दिस इज कायद आज़म, दिस इज रियल कायद आज़म। आइए आपको असल कायद आज़म और दिखाते हैं। 1943 अप्रैल, सूबा सरहद के मुस्लिम स्टूडेंट्स फेडरेशन से मुखातिब होकर कायद आज़म कहते हैं, आप मुझसे पैगाम और नसीहत पूछ रहे हैं, मैं आपको क्या नसीहत कर सकता हूं? हमारी रहनुमाई और हिदायत के लिए कुरान पाक से बढ़कर कोई पैगाम मौजूद नहीं है। 1943 कायद आज़म, ये सेकुलर होते हैं। और सुनिए, 1945 फ्रंटियर मुस्लिम लीग से खिताब करते हुए कायद आज़म फरमाते हैं, हमें दो महाजों पर बैक वक्त जंग करनी है। एक तरफ हिंदू कांग्रेस, दूसरी तरफ अंग्रेज साम्राज्य। दोनों ही सरमायादाराना निजाम के हामी हैं, दोनों कैपिटलिस्ट सिस्टम को सपोर्ट करते हैं। मुसलमान पाकिस्तान का मुतालबा इसलिए करते हैं ताकि वो इस खित्ते जमीन पर अपनी जिंदगी, अपनी माशरती अक़दार, सकाफत और इस्लामी कवानीन के मुताबिक जिंदगी बसर कर सकें। अगेन, अगर सिर्फ एक कैपिटलिस्ट सिस्टम मगरिब से लेकर हमें इंप्लीमेंट करना होता तो यूनाइटेड इंडिया में बड़े आराम से कर सकते थे। हम पाकिस्तान का मुतालबा क्यों करते हैं? इसलिए हम अपनी मजहबी इक़दार को, अपने लॉज को, अपनी कवानीन को वहां इन्फोर्स कर सकें। कायद आज़म एड्रेसिंग टू स्टूडेंट्स इन 1945। इसी तरह 1945 में ईद के मौके पर कौम को पैगाम में कायद आज़म फरमाते हैं, हर मुसलमान को याद रखना चाहिए कि कुरान सिर्फ मजहबी और इखलाकी तालीमात तक महदूद नहीं है। जाहिलों के अलावा बाकी हर एक इस बात से आशना है कि कुरान एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। कुरान मजहबी, समाजी, सिविल, तिजारती, अस्करी, अदालती नीज हर पहलू इंसान की रहनुमाई करता है। यह मजहबी फराइज से लेकर रोजमर्रा जिंदगी, ज़ाहिरी और बातनी, इज्तिमाई, इंफरादी हकूक, इखलाकियात और जुर्म और दुनियावी और आखिरवी जिंदगी तक तमाम मामलात का हल देता है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस बात की तलकीन की है कि हर मुसलमान को अपने साथ कुरान पाक का नुस्खा रखना चाहिए कि खुद इसको समझे। इसलिए इस्लाम को सिर्फ रूहानी और मजहबी फराइज और नजरियात और मामलात तक कतई महदूद न रखें। इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जो इंसानी जिंदगी के हर पहलू का अहाता करता है। यह बात कोई सेकुलर करेगा? 1945 ईद के पैगाम में कायद आज़म अपना डिसाइसिव रोल मॉडल कुरान और सुन्नत और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमा रहे हैं और उम्मत को नसीहत कर रहे हैं कि कुरान अपने हाथ में रखो और अपनी जिंदगी की रहनुमाई हिस्से लो। और हर पहलू पे, ये नहीं कि तुम्हारा जाती मामला है, लेकिन तुम्हारी ज़ाहिरी, बातनी, तुम्हारे सियासी, तुम्हारे मजहबी, तुम्हारी अस्करी, तुम्हारी माशी, माशरती, हर पहलू पे कुरान हावी होना चाहिए। ये है कायद आज़म। आइए आपको और दिखाते हैं। 1945 में कायद आज़म ने एक बहुत खूबसूरत खुतबा दिया। लोग ये एतराज करते हैं और आज भी एतराज करते हैं कि आजादी हमने सिर्फ इसलिए हासिल की थी कि चलो अपनी अंग्रेजों से बच जाएंगे, वही बात जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हमें वो से हम दूर हो जाएंगे। मगर आजादी का मफहूम क्या है? क्यों आजादी हम क्यों लेना चाहते हैं? कायद आज़म ने इस सारे एतराजात का डिसाइसिवली जवाब दिया इस खूबसूरत जुमले में। फरमाते हैं, पाकिस्तान के मुतालबे का मकसद महज आजादी या खुद मुख्तारी का हुसूल नहीं है। देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हम पाकिस्तान इसलिए नहीं ले रहे कि सिर्फ हम आजाद हो जाएंगे, इंडिपेंडेंट हो जाएंगे, ऑटोनमस हो जाएंगे, इसकी कोई वजह है। फरमाते हैं, बल्कि मुस्तकबिल के पाकिस्तान में इस्लामी नजरिए की बका मुज़मिर है। जो फ्यूचर का पाकिस्तान है वो इसलिए जरूरी है कि इस्लामी आइडेंटिटी, इस्लामी मजहब, इस्लामी फेथ, इस्लामिक आइडियोलॉजी, इसका सर्वाइवल इसमें है कि पाकिस्तान बनाया जाए। जो बात हमने आपसे पहले कही थी कि उस वक्त पूरी दुनिया में तारीकी थी, पूरी मुसलमान दुनिया गुलाम हो चुकी थी और खतरा यह लगता था जैसे इस्लाम एज एन आइडियोलॉजी, इस्लाम एक फिक्र, एक नजरिया, एक सोच, एक दीन, एक मजहब के खत्म कर दिया जाएगा और इसकी बका के लिए जिसमें खित्ता जमीन की जरूरत है वो पाकिस्तान है। और कायद आज़म यहां पर एग्जैक्टली यही फरमा रहे हैं कि हमने आजादी, इंडिपेंडेंस बजाते खुद आजादी लेने के लिए ये नहीं किया कि हम आजादी लेके एक सेकुलर मुल्क बन जाएं, आजादी लेके हम सोशलिस्ट, कम्युनिस्ट, कैपिटलिस्ट मुल्क बन जाएं। फरमाते हैं कि हमने आजादी इसलिए ली है कि इसमें दीन की बका इसी में है। इस्लाम खतरे में पड़ा हुआ है अगर हम पाकिस्तान नहीं बनाया हमने तो। एक ऐसा नजरिया जो हमारे लिए एक नेमत है और हमें उम्मीद है कि बाकी लोग भी इससे इस्तेफादा हासिल करेंगे। और फिर 1946 में इस्लामिया कॉलेज पेशावर में फरमाते हैं कि हम पाकिस्तान का मुतालबा इसलिए करते हैं कि इस्लाम की तजुर्बागाह कायम कर सके। वी वांट टू मेक इट अ लेबोरेटरी फॉर इस्लाम। वहां पे इस्लामिक मॉडल, इस्लामिक सिस्टम कायम करके दिखाएं ताकि दुनिया को पता लगे इस्लाम एज अ लिविंग रोल मॉडल, एक लिविंग पॉलिटिकल सोशियो इकोनॉमिक सिस्टम किस तरह का होता है। ये कोई सेकुलर आदमी ये बात करेगा? इसी तरह 1943
اس میں اسماعیل کالج بامبے کے اسٹوڈنٹس کو خطاب کرتے ہوئے قائد اعظم فرماتے ہیں کہ ہم اس بات کا عہد کرتے ہیں اور گارنٹی دیتے ہیں کہ ہم اقلیتوں کے ساتھ ایک انتہائی تہذیب یافتہ حکومت جیسا مناسب رویہ رکھیں گے، بلکہ اس سے بھی بہتر وہ رویہ رکھیں گے جو قرآن میں اقلیتوں کے بارے میں دیا گیا ہے. یعنی جو ماڈرن ورلڈ آج ہمیں ہیومن رائٹ سکھاتی ہے، ہم یہ گارنٹی دیتے ہیں کہ اس سے بہتر ہم ہیومن رائٹس دیں گے اقلیتوں کو، مائنورٹیز کو، کیونکہ ہم اپنی گائیڈنس قرآن سے لیں گے. یہ قائد اعظم فرما رہے ہیں 1943 میں. اگین کیا یہ سیکولر آدمی ایسی بات کرے گا؟ ایک اور موقع پہ قائد اعظم پاکستان کے بارے میں فرماتے ہیں کہ پاکستان ایک ابھرتی ہوئی طاقت اور دنیا میں 5ویں بڑی اسلامی طاقت ہے. پاکستان کو ایک اسلامک پاور کہا ہے آپ نے. اور اسی طرح ڈان اخبار میں 1944 میں قائد اعظم کا ایک انٹرویو پبلش ہوا جس میں ایک امریکن کورسپونڈنٹ نے ان سے پوچھا کہ پاکستان کا نظریہ کس نے دیا ہے. قائد اعظم فرماتے ہیں جب سے پوچھا گیا کہ پاکستان کا نظریہ کس نے دیا ہے، قائد اعظم نے فرمایا ہر مسلمان نے. پھر قائد سے پوچھا گیا کہ اب سوال یہ ہے کہ پاکستان کو کس طرح حاصل کیا جائے، تو قائد اعظم نے بڑی کانفیڈنس سے فرمایا کہ ہم پاکستان کے لیے کوئی بھیک نہیں مانگ رہے اور صرف دعائیں نہیں کر رہے، بلکہ پاکستان کے حصول کے لیے اللہ پر کامل یقین کے ساتھ ہم کام کر رہے ہیں اور انشاءاللہ پاکستان ہمارے ہاتھوں میں، یعنی پاکستان is within our reach, we can grab it. الحمدللہ یہ بات 1944 میں آپ فرما رہے ہیں کہ ہر پاکستان کا کانسیپٹ اور اس کا آئیڈیا ہر مسلمان نے دیا ہے مسلسل. اور یہ ہم نے صرف چند مثالیں آپ کو دی ہیں. اس طرح کی ہزاروں مثالیں موجود ہیں کہ جہاں قائد اعظم اور ان کے رفقا، ان کے ساتھی، ان کے کولیگز پاکستان بننے سے پہلے مسلسل دنیا کے آگے یہ پروجیکٹ کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں اور فرملی بلیو کر رہے ہیں. اور قائد اعظم سے یہ کہنا نعوذ باللہ کہ وہ صرف جھوٹ بولنے کے لیے، دھوکہ دینے کے لیے ساری باتیں کر رہے ہوں گے تاکہ لوگوں کو ساتھ ملا لیا جائے، اور اصل مقصد ان کا کچھ اور تھا کہ پاکستان بنانے کے بعد اس کو سیکولر ریاست بنائیں گے. ایسی بات کرنے والے بدبخت ہیں، ایسی بات کرنے والے جو اپنے آپ کو آپ کے ماڈرن دانشور کہتے ہیں، وہ غدار ہیں ملک، ملت اور قوم کے. ان کے چہرے اور شکلیں پہچان لیجئے. اسی طرح ایک انٹرویو دیتے ہوئے قائد اعظم یہ فرماتے ہیں کہ میرا ایمان ہے کہ قرآن و سنت کے زندہ جاوید قانون پر مبنی ریاست پاکستان دنیا کی بہترین اور مثالی ریاست ہوگی. ان الفاظ کو یاد کی دیکھیے خواتین و حضرات، اتنے پاورفل، اتنے سٹننگ الفاظ ہیں یہ. میرا ایمان ہے کہ قرآن و سنت کے زندہ جاوید قانون پر مبنی ریاست پاکستان دنیا کی بہترین اور مثالی ریاست ہوگی. میں کسی ازم پر یقین نہیں رکھتا، میں اسلام کے کامل نظام زندگی پر ایمان رکھتا ہوں. مجھے اقبال سے پورا اتفاق ہے کہ دنیا کے تمام مسائل کا حل اسلام سے بہتر کہیں نہیں مل سکتا. مجھے اقبال سے پورا اتفاق ہے. انشاءاللہ پاکستان کے نظام حکومت کی بنیاد لا الہ الا اللہ پر ہے اور یہ ایک فلاحی مثالی ریاست ہوگی. پاکستان میں کمیونزم یا سرمایہ نظام یعنی کیپٹلزم کی کوئی جگہ نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں کہ اگر پاکستان قائم ہو گیا تو چند دن بھی قائم نہیں رہ سکے گا، لیکن مجھے پختہ یقین ہے کہ خداوند کریم اسے ہمیشہ قائم و دائم رکھے گا. قائد اعظم کا یہ انٹرویو ڈاکٹر سید بدر الدین کے حوالے سے 1970 کے چٹان میں شائع ہوا ہے. اس میں بہت پاورفل الفاظ قائد اعظم نے استعمال کیے ہیں کہ یہاں کسی ازم کی گنجائش نہیں ہے، نہ کمیونزم نہ کیپٹلزم، یہاں اسلام ہوگا. اب بتائیے یہ سیکولر آدمی ایسی بات کرے گا؟ یہ تو ایک ایسا اسلامی انقلابی ریولوشنری ایسی بات کرے گا جس کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ مجھے اقبال سے پورا اتفاق ہے کہ دنیا کے تمام مسائل کا حل ہم کو اسلام میں ملے گا. دس از ریئل قائد اعظم، پین اسلامسٹ، اسلامک ریولوشنری، ایک انقلابی، ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سپاہی اور مجاہد قائد اعظم. اب سوال کیا جاتا ہے کہ پاکستان کا کانسٹیٹیوشن کیا ہوگا، پاکستان کا آئین کیسے بنے گا. یہ سوال قائد اعظم سے بھی کیا گیا تھا. آج ہم آئین کے مختلف قسم کے ہیلے بہانوں میں پھنسے ہوئے ہیں، خرافات مچی ہوئی ہے آئین کے نام پر کہ آئین میں کیا ہونا چاہیے اور کیا نہیں ہونا چاہیے، اور سود اور ربا اور کفر اور سود کا نظام جو دنیا میں قائم ہے، جو پاکستان میں مسلط ہے. ابھی تک جوڈیشری فیصلہ نہیں کر پائی کہ پاکستان میں سود اور ربا کا نظام ختم کرنا ہے یا نہیں کرنا. کنفیوژن مچائی ہوئی ہے. کیا قائد اعظم کو یہ کنفیوژن تھی؟ آئیے قائد اعظم سے پوچھتے ہیں. 1942 میں الہ آباد میں مسلم لیگ کے اجلاس میں نواب سر محمد یوسف کے یہاں قائد اعظم ٹھہرے ہوئے تھے. وکلا کا ایک وفد قائد اعظم سے ملنے کے لیے آیا، وکیلوں کا ڈیلیگیشن آیا، اور ظاہر ہے وکیل چونکہ فوراً قانونی پیچیدگیوں میں لگ جاتے ہیں. پہلا سوال ہی انہوں نے یہ کیا کہ پاکستان کا دستور کیا ہوگا، کانسٹیٹیوشن کیا ہوگا. پاکستان کا دستور کیا ہوگا؟ کیا آپ پاکستان کا دستور آپ بنائیں گے؟ قائد اعظم فرماتے ہیں کہ میں پاکستان کا دستور بنانے والا کون ہوتا ہوں؟ پاکستان کا دستور تو 1300 سال پہلے بن گیا تھا. یعنی قرآن کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ پاکستان کا کانسٹیٹیوشن، پاکستان کا آئین تو قرآن و سنت ہے جو 1300 سال پہلے ہمیں مل چکا ہے. میری کیا جرت کہ میں دستور بناؤں؟ اور وہ بات دیکھیے، اور یہ بات
اس مکالمے کو قائد اعظم کے باڈی گارڈ خلیفہ امام الدین بقا نے آتش فشاں کے قائد